बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर इनाम। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अपने एक फ़ैसले से पासा पलट दिया है। जो यूट्यूबर्स के हवाले से इंतहाई अहम फ़ैसले किए गए हैं, बहुत बड़े फ़ैसले हैं, ये हुकूमत के इक़दामात हैं। और जिस तरीके से कहा जा रहा था कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब ने ये सोच लिया है कि अब वो ब्लैक मेलर और माफिया जो मीडिया है पाकिस्तान का, जो ये समझता है कि इज़्ज़त और ज़िल्लत उसके हाथ में है, जो ये समझता है और ये कहता है हमारा कन्वेंशनल मीडिया कि वो हुकूमतें बनाता और गिराता है, तो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने चूँकि वो हमेशा से माफियाज़ के साथ लड़ने के लिए तैयार रहते हैं और वो बड़े फ़ैसले करने के लिए हमेशा मशहूर हैं, लिहाजा अब उन्होंने फ़ैसला किया है कि वो यूट्यूबर्स को इम्पोर्टेंस देंगे। और यूट्यूबर्स को उन्होंने ला खड़ा किया है कन्वेंशनल मीडिया के जो हमारे बड़े बड़े गुरु थे, जो अपने आप को बड़े सो कॉल्ड सहाफ़ी कहते हैं, उनके मुकाबले में। लिहाजा जब इमरान ख़ान ने हलफ उठाया और उसके बाद से जो चीखें रोज़ाना की बुनियाद पर सुनाई दे रही थी हमारे एंकर्स की, अब वो चीखें आपको मज़ीद ऊंची सुनाई देंगी और आप पाकिस्तान के जिस हिस्से में हों या दुनिया के जिस हिस्से में हों, आपको ये चीखें सुनाई देंगी। ये मैं अब आपको चंद एक फ़ैसले बता देता हूँ। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के जो फ़ोकल पर्सन बराए डिजिटल मीडिया हैं, डॉक्टर अरसलान खालिद, उन्होंने उर्दू न्यूज़ को एक ज़बरदस्त इंटरव्यू दिया है। बड़ा उसके अंदर इंकशाफात हैं, उसके अंदर बड़े अहम फ़ैसले जो हुकूमत ने किए हैं उससे आगाह किया गया है। मामला यूँ शुरू हुआ कि 24 अप्रैल को जब चंद यूट्यूबर्स ने, जिसमें मैं भी शामिल था, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान से मुलाकात की, तो दौरान गुफ्तगू हम यूट्यूबर्स ने वज़ीर आज़म को बताया कि जो मालूमात हम तक पहुँचती है वो सेकंड हैंड इंफॉर्मेशन होती है, हमें डायरेक्ट एक्सेस नहीं है हुकूमत के अहम जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती हैं या जो अहम इदारे हैं जैसे पार्लियामेंट है और इदारे हैं, वहाँ पर एक्सेस नहीं है, जिसकी वजह से हमें वो जो फ़्लो ऑफ इंफॉर्मेशन है वो डायरेक्ट नहीं पहुँच पाता। लिहाजा प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त भी कहा कि अरसलान खालिद साहब को कहा, जो फोकल पर्सन हैं, जो प्राइम मिनिस्टर ऑन डिजिटल मीडिया, उनको कहा कि अरसलान आप इस मामले को देखें। और अरसलान खालिद साहब ने उस वक्त भी कहा कि हम बिल्कुल देख रहे हैं और हम जल्द इसका हल निकालेंगे, और वो हल इस वक्त सामने ले आए हैं। लेकिन 24 अप्रैल को जो मुलाकात हुई उसके बाद फ़ौरी बाद फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अंदर उन्होंने एक नुक्ता उठाया कि हुकूमत ने अब फ़ैसला कर लिया है कि वो यूट्यूबर्स को PID के थ्रू, यानी प्रेस इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के थ्रू अब इश्तिहार दिया करेगी। जिस तरह TV को इश्तिहार मिलते हैं, इस तरह यूट्यूबर्स को इश्तिहार मिला करेंगे। ये वैसे चीज़ उस वक्त हमें भी समझ नहीं आई थी, और फिर जब हमने उस वक्त भी क्लैरिफाई किया तो कहा गया कि ये मिसअंडरस्टूड किया है। मैडम जो थी उस वक्त प्राइम मिनिस्टर की स्पेशल असिस्टेंट ऑन इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग, आज डॉक्टर अरसलान खालिद साहब ने जो इंटरव्यू दिया है उसमें बहुत सारे अहम फ़ैसले जो यूट्यूबर्स के हवाले से किए गए हैं, उसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि हुकूमत यूट्यूबर्स को इश्तिहार देने का कोई फ़ैसला नहीं कर रही, ना हुकूमत कोई इस तरह का इरादा रखती है। लेकिन उन्होंने ये ज़रूर कहा कि जो कंटेंट तख्लीक करने वाले हैं उनको बराह रास्त स्कॉलरशिप्स देगी हुकूमत, उनको मुआवजा देगी, यानी जो बेहतर कंटेंट अपना क्रिएट कर रहे होंगे, जो पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा, पाकिस्तान के लोगों के लिए बेहतर होगा, तो उस हवाले से कंटेंट वाइज उनको, यानी कंटेंट टू कंटेंट, उनको जो है वो मुआवजा दिया जाएगा डायरेक्ट बराह रास्त। और इस हवाले से डॉक्टर अरसलान खालिद साहब बड़े क्लियर हैं। वो ये कहते हैं कि पहले ये होता था कि हुकूमत जो है वो पाकिस्तान के हवाले से कोई भी डॉक्यूमेंट्रीज़ बना रहा है, कोई मिनरल्स पे डॉक्यूमेंट्री बना रहा है, कोई पाकिस्तान में टूरिज़म पे डॉक्यूमेंट्री बना रहा है, तो हुकूमत उनको बहुत बड़े पैमाने पर पैसे देती थी, पहले भी देती रही है, लेकिन वो देती थी मुख्तलिफ़ एजेंसीज़ के थ्रू। जो एजेंसीज़ भी थी वो ये थी कि जो उसके अंदर मिडल मैन थे, वो जो क्रिएटर्स थे उस कंटेंट के, जिसके लिए हुकूमत पैसे देती थी, वो उस खालिक तक, उस क्रिएटर तक बहुत कम पैसे पहुंचते थे। दरमियान में वो जो है वो खा जाते थे एजेंसीज़ वाले, जो एडवर्टाइजिंग एजेंसीज़ हैं और जो ब्रोकर्स थे, मिडल मैन थे। लेकिन अब हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि जैसे कोई सियाहत पे बनाएगा, कोई पाकिस्तान के कल्चर के ऊपर बनाएगा, पाकिस्तान के मिनरल्स के ऊपर बनाएगा, पाकिस्तान के अंदर डाइवर्सिटी के ऊपर बनाएगा, तो हुकूमत उनका कंटेंट वेरीफाई करने के बाद और उनको देखने के बाद, चेक करने के बाद कि वाकई इसके पाकिस्तान का फ़ायदा होगा, हुकूमत उनको डायरेक्ट पैसे देगी, मुआवजा देगी, असिस्टेंस देगी उनको। अब जो और फ़ैसले किए गए हैं
وہ جو چند بڑے فیصلے ہیں اس میں یہ ہے کہ حکومت یوٹیوبرز کو بذریعہ پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ رجسٹر کرے گی، یہ حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے۔ اور ساتھ یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ یوٹیوبرز کو حکومتی تقریبات میں مدعو کیا جائے گا، یعنی جس طریقے سے ہمارے کنونشنل میڈیا کو، ہمارے چینلز کو، اخبارات کے نمائندگان کو بلایا جاتا ہے جب حکومتی تقریبات ہوتی ہیں، تو اس میں اب یوٹیوبرز جو ہیں سٹیزن جرنلسٹ ہیں، ان کو بھی حکومتی تقریبات میں، بڑی چھوٹی تقریبات میں بلایا جائے گا، مدعو کیا جائے گا، ان کو ایکسیس دیا جائے گا۔ ایک اور بڑا فیصلہ جو کیا گیا ہے وہ یہ کہ نیوز کانفرنسز جو ہوتی ہیں حکومتی سطح پر، اس میں بھی یوٹیوبرز کو ایکسیس دیا جائے گا، وہ وہاں پر پہنچ سکیں گے، جو انفارمیشن وہاں ہو رہی ہوتی ہے، دے رہے ہوتے ہیں منسٹرز اور پرائم منسٹر بھی ٹاک کریں گے، تو ایون یوٹیوبرز کو وہاں ایکسیس دیا جائے گا۔ اور سب سے اہم جو فیصلہ ہے وہ یہ ہے کہ حکومتی اہم دستاویزات جو ہیں ان تک یوٹیوبرز کو رسائی دی جائے گی۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ چینلز کو ملتی تھیں کوئی بھی اہم دستاویزات، کوئی رپورٹ آتی تھی، کوئی کمیشن کی رپورٹ ہوتی تھی، کوئی اور یعنی فیصلے ہوتے تھے پرائم منسٹر آفس کے، مختلف منسٹریز کے جو فیصلے ہوتے تھے وہ صرف ملتے تھے ہمارے اینکرز کو، ہمارے رپورٹرز کو، ہمارے چینلز کو، اخبارات کو، لیکن اب وہ جو دستاویزات ہوں گی وہ یوٹیوبرز کو بھی مہیا کی جائیں گی۔ حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، اور حکومت یوٹیوبرز کو کارڈ بنا کر دے گی، اور ساتھ جو PID کارڈز دے گی جس کے تھرو ان کو ایکسیس ملے گا۔ اور انفارمیشن سروسز اکیڈمی، جو انفارمیشن سروس اکیڈمی ہے، اس کے ذریعے یوٹیوبرز کو باقاعدہ تربیت بھی دی جائے گی، ان کا تربیتی کورس بھی کیا جائے گا انفارمیشن سروس اکیڈمی میں، تاکہ ان کی جو قابلیت ہے، ان کے استعداد کار ہے، اس کو بڑھایا جا سکے۔ اس پر حکومت نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ یوٹیوبرز کو جتنی بھی جگہیں ہیں، یعنی جہاں جہاں وزیر اعظم عمران خان سے ہم نے شکوہ کیا کہ جہاں جہاں ہم نہیں پہنچ سکتے، تو حکومت نے فوری طور پر فیصلہ کیا ہے، وزیر اعظم عمران خان نے ان کو ہیلپ آؤٹ کیا ہے، ڈاکٹر ارسلان خالد نے جو فوکل پرسن ہیں، جو پرائم منسٹر ڈیجیٹل میڈیا پر، انہوں نے پرائم منسٹر کو ہیلپ آؤٹ کیا ہے، اور یہ حکومت کو بھی ہیلپ آؤٹ کیا ہے۔ اور یہ بہترین قسم کی جو پالیسی ہے یہ سامنے آئی ہے کہ یوٹیوبرز کو ہر اس جگہ پر جہاں ان کا ایکسیس نہیں تھا، اب وہاں پر ان کو ایکسیس دیا جائے گا۔ اب یہاں ان سے سوال کیا گیا، اردو نیوز جن کو انہوں نے انٹرویو دیا، ڈاکٹر ارسلان خالد سے سوال کیا گیا کہ کن یوٹیوبرز کو رسائی ملے گی یا کن یوٹیوبرز کو آپ رجسٹر کریں گے۔ ان کا جواب تھا کہ رجسٹریشن صرف ان کو دیں گے جو اخلاقیات کے دائرے میں رہ کر رپورٹنگ کریں گے، اور ایکسیس صرف ان کو دیں گے، یعنی رجسٹر ان کو کریں گے اور ایکسیس بھی ان کو دیں گے جو واقعتاً کوئی کانٹینٹ دے رہے ہوں گے، اور کانٹینٹ بھی ان تمام قوانین پر، ان تمام اخلاقیات پر عمل کرتے ہوئے دے رہے ہوں گے جو ہمارے کنونشنل میڈیا چینلز کے لیے لاگو ہیں، جیسے اس میں کوئی رنگ، نسل، زبان، مذہب، فرقہ، کسی قسم کی کوئی تفریق نہ ہو، اور کسی کے خلاف اس میں کوئی کانٹینٹ نہ ہو۔ تو اس طریقے کی جو چیزیں ہیں، جو کانٹینٹ ہوگا وہ حکومت اس کو دیکھے گی۔ اور ڈاکٹر ارسلان خالد صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ مزید اس میں جو لائے عمل ہوگا کہ کن یوٹیوبرز کے کن کانٹینٹ کو، یعنی کانٹینٹ کو کیسے ویریفائی کیا جائے گا، اور کیا لائے عمل بنایا جائے گا کہ کن کانٹینٹ والوں کو جو ہے وہ رجسٹریشن دینی ہے، کن کو ایکسیس دینی ہے اور کن کو نہیں دینی۔ یہ فیصلہ بھی اب ڈاکٹر ارسلان خالد صاحب کہتے ہیں کہ یوٹیوبرز خود کریں، کیونکہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ یوٹیوبرز کے حوالے سے جو بھی پالیسی بنے وہ یوٹیوبرز خود بنائیں۔ لہٰذا یہ ہے وہ عوامی حکومت، یہ ہے وہ لوگوں کی حکومت جو لوگوں سے بنائی گئی ہے، لوگوں کے لیے ہے، اور یہ بڑا بہترین فیصلہ ہے۔ اور اس فیصلے نے جو ٹوٹتی ہوئی کمر تھی، گرتی ہوئی دیوار تھی پاکستانی مافیا میڈیا کی، پاکستانی ڈان میڈیا کی، جو یہ کہتے تھے کہ ہم تو بزنس کرتے ہیں، ہم کوئی خدمت نہیں کرتے۔ میر شکیل الرحمان جب سپریم کورٹ آئے تھے تو انہوں نے سپریم کورٹ کے اندر یہ کہا تھا کہ میں تو کوئی خدمت نہیں کرتا بلکہ میں تو بزنس کرتا ہوں۔ تو بزنس کرنے والا جو میڈیا تھا وہ اب دیکھے گا، اور اس کی چیخیں آپ کو سنائی دیں گی، کیونکہ اب ایکسیس دے دیا گیا ہے وزیر اعظم صاحب کی طرف سے اور ان کی ٹیم کی طرف سے ان یوٹیوبرز کو، اور یوٹیوبرز آپ کو ہر جگہ پر اب دیکھنے میں ملیں گے۔ لہٰذا وہ لوگ جو مسلسل، جب سے عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے یوٹیوبرز کی 24 اپریل کے بعد، اس سے مسلسل آپ کو چیخیں سنائی دے رہی تھیں، شور و غل سنائی دے رہا تھا، رونے کی آوازیں آ رہی تھیں، اب ظاہر ہے وہ زیادہ بڑھے گا۔ جن لوگوں کو تکلیف تھی وہ اور زیادہ ہوگی، جن لوگوں کو مسئلے مسائل تھے، جن لوگوں کی
پیٹ میں درد تھا وہ اب بہت زیادہ آپ کو دوبارہ سنائی دے گا، اور وہ تنقید جو ہے وہ بھی اب ظاہر ہے اس سے بڑھے گی اس فیصلے کے بعد۔ لہٰذا ہم تو جو یوٹیوبرز ہیں وہ اس فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہیں پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے، ان کی ٹیم کی طرف سے، جو اہم فیصلہ کیا گیا ہے ان کے حوالے سے، اور آپ کو اس فیصلے کے تناظر میں، اس کی روشنی میں انشاءاللہ جو ہے وہ جو انفارمیشن، فلو آف انفارمیشن ہے وہ بہتر ہوتا نظر آئے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔